خبر کیوں ہے مل گیا فلحال تو ملے ملا جانا کڑی جگہ مل گیا گالی ہو گیا بھائی محنت ہو رہا ہوں لان گرے آہو کھڑا ستا منٹ
خوشی ہے جاندری توڑ لا کے پیش باد نہیں انہوں نے خوشی ہے پہلی بار کوئی دانت تھلے کھلوتا ہے وہ اس گل تو کرتے پے اگا جتنے بند ہوئے چاہ لیں ٹولو رولا پا پا کے دان ترائے چوہدری